बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान के इंपोर्टेड क्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने 48 दिनों बाद अवाम से खिताब किया और इस खिताब से दो तीन चीज़ें बड़ी वाज़ेह हो गई। पहली चीज़ तो ये वाज़ेह होगी कि इंपोर्टेड हुकूमत की छुट्टी होने जा रही है, बड़ा फैसला इस हवाले से हो गया है। और दूसरा, मरियम नवाज और नवाज शरीफ अब शायद ही कभी पाकिस्तान में दोबारा इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ सकें, जिसके ऊपर मरियम लाल भी हो गई। 28 मिनट की इस तकरीर का राज क्या था और असल कहानी कैसे खुल गई, तफसीलात आपको बताएंगे। शहबाज शरीफ ने इमरान खान पर तनकीद से, लग़्व और बेबुनियाद तनकीद से अपनी इस तकरीर का आगाज़ किया। पहले इसका पोस्टमार्टम करते हैं, आपके सामने रखते हैं और फिर आपको बताते हैं कि कैसे ये चीज़ें इस तकरीर से साबित हुई जो मैंने आपके सामने हेडलाइन के तौर पर, थंबनेल के तौर पर पेश की। शहबाज शरीफ ने इस तकरीर का आगाज़ इस बात से किया कि इमरान खान हुकूमत ने मईशत तबाह कर दी। अब ज़रा हकाइक का जायज़ा लेते हैं, वन बाई वन ज़रा नोट कर लीजिए अपने पास कि इमरान खान के 3.5 साल दौर में मुआशी तरक्की में इजाफा हुआ। आखिरी 2 बरसों, तीसरे और चौथे बरस में मुसलसल मुआशी तरक्की की जो रफ्तार है वह 5% से ज़्यादा रही। IMF और तमाम आलमी इदारों ने इसको सराहा और पाकिस्तान की तारीख में, 75 साल तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ। जनाब, पाकिस्तान की बरामदात में इजाफा हुआ, पाकिस्तान की दरामदात में कमी हुई जो कि किसी भी इकानमी की ग्रोथ की निशानी है। और यूं तजारती खसारा भी पाकिस्तान की तारीख की सबसे कम सतह के ऊपर पहुंचा। मईशत को डॉक्यूमेंट किया गया, यानी इससे पहले कोई दस्तावेजी मईशत नहीं थी पाकिस्तान की। इससे पहले 90 की दहाई में और बाद में मुशर्रफ ने कोशिश की, ब्लैकमेल किया, ताजरों ने नहीं कर पाए, लेकिन इमरान खान ने यह बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। अगरचे गैर मकबूल फैसला था ताजरों की निगाह में, लेकिन आने वाले जो नस्लें हैं वो इसके सम्राट समेटेंगी। टैक्स जो कलेक्शन है उसमें बेशबहा इजाफा हुआ। हाँ, 2 काम हुए, पेट्रोल की कीमत बढ़ी और डॉलर की कीमत बढ़ी, महंगाई में इजाफा हुआ जिसकी वजूहात कोरोना थी। लेकिन कोरोना की इन वजूहात के दौरान जिस तरीके से पाकिस्तान की इकानमी को सहारा दिया इमरान खान की दलेराना पॉलिसियों ने, उस पर पूरी दुनिया गवाह है। अब सवाल यह है कि पिछले 48 दिनों में पेट्रोल की कीमत में आप लोगों ने 30 रुपए का इजाफा कर दिया। पिछले 48 दिनों के अंदर जो डॉलर की कीमत है उसमें आपने 27 रुपए का इजाफा कर दिया। तो ये दोनों काम तो आपके दौरे हुकूमत में भी हो रहे हैं, तो इनके नतीजे में महंगाई भी हो रही है। तो इसका फिर क्या हम ये मतलब समझ लें कि आपने सारी मईशत तबाह करके रख दी है? तो जनाब, पहली इस बात का जवाब तो ये हो गया। अच्छा, अब आपको बताते हैं कि इस तकरीर के अंदर जो कि सवाए इमरान खान पर इल्ज़ामात थे, कुछ ऐसी चीज़ें कौन सी मिसिंग थी जिससे ये अंदाज़ा होने जा रहा है कि ये हुकूमत जो है वो बहुत जल्द अपने घर जा रही है, इंपोर्टेड हुकूमत। वज़ीर इत्तलात ने आज, मरियम औरंगज़ेब ने यह दावा किया था जनाब कि हुकूमत अपनी मुद्दत जो है वो अगस्त 2023 तक पूरी कर रही है। लेकिन हैरान कुन तौर पर शहबाज शरीफ की यह जो तकरीर थी, अहम तरीन तकरीर इस इंपोर्टेड क्राइम मिनिस्टर की, जो कि 48 दिनों बाद आवाम के सामने आए, इस तकरीर में हुकूमत की मुद्दत मुकम्मल करने के हवाले से एक लफ्ज़ भी नहीं था। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बिल्कुल भी कॉन्फिडेंट नहीं है ये। अगर इनको इस बात का एतमाद होता, अगर ये पाकिस्तान की ताजर बरादरी या आवाम को इस बात का एतमाद दिलाना चाहते या ये कहना चाहते कि वो मुश्किल फ़ैसले कर रहे हैं और लंबे अरसे बाद इनके समरात आएंगे, तो यकीनी तौर पर वो इस बात की यकीन दहानी आवाम को भी कराते और ताजर बरादरी को भी कराते कि उनकी हुकूमत जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी। लेकिन इस तकरीर के अंदर इस बात का जिक्र नहीं था। इसका मतलब यह है कि ये तमाम तर फैसले जो हैं वो हो चुके हैं और कुछ अहम तरीन राब्ते अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मरियम नवाज उनके साथ इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रही थी, जिस पर नाकामी से वो लाल पीली भी हो गई। वो मामला भी आपको बताते हैं। दूसरा अहम तरीन जनाब मामला यह है कि शहबाज शरीफ ने इमरान खान की सब्सिडी को, जो उन्होंने पेट्रोल के ऊपर दी, उस सब्सिडी को इन्होंने सियासी मुफाद करार दिया। लेकिन अगले ही लम्हे वो ये बात भूल गए कि इसी तकरीर के अंदर खुद भी उन्होंने आवाम को जो है वो सब्सिडी देने का ऐलान किया। अगरचा ये सब्सिडी जो है वो ऊँट के मुंह में जीरे के मुतरादिफ थी। इमरान खान 12,000 रुपये माहाना की सब्सिडी दे रहे थे और उन्होंने वो सब्सिडी कम करके 2,000 रुपये माहाना कर दी। अब जनाब आगे बढ़े तो 28 मिनट की ये जो तकरीर थी, इसमें 22 कट्स थे। अब ये जो टेक्निकल लैंग्वेज है हमारी, जब हम एडिटिंग करते हैं तो कुछ चीज़ों को जोड़ने के लिए कट लगाते हैं। तो शहबाज शरीफ की ये तकरीर इतनी ज़बरदस्त बुखलाहट के साथ की गई
کہ 28 منٹ کی اس تقریر کے اندر ایڈیٹرز کو 22 کٹ لگانا پڑے اور ٹیلی پرامپٹر کے اوپر انہوں نے یہ تقریر پڑھ کر ریکارڈ کرائی، یعنی 4 لائنیں بھی وہ زبانی نہیں پڑھ سکے، اور پھر اس میں بے انتہا غلطیاں تھیں، اور ایک ویڈیو جو اس حوالے سے گردش کر رہی ہے وہ بھی آپ تک پہنچی ہوگی سوشل میڈیا پر کہ کیسے اس کے اختتام پر بھی ایک زبردست قسم کا لطیفہ ہوا۔ اچھا، ان کی اس تقریر کے دوران جس سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ ان کے پیروں تلے سے زمین کھینچی جا رہی ہے، زرداری بہت جلد جو ہے وہ انہیں بڑا سرپرائز دینے جا رہے ہیں۔ 2 ٹویٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جانب سے سامنے آئے، آج کے دن کے ٹویٹ ہیں، پہلے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں تاکہ یہ سارا معاملہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ جناب، پہلا ٹویٹ ان کا تھا کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مزید 30 روپے فی لیٹر اضافہ متوقع ہے، IMF شاید کیے گئے اضافہ سے مطمئن نہ ہو، سخت بجٹ دینا پڑے گا۔ یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند دنوں کے اندر یا بجٹ کے دوران پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ بڑھ کر 210 روپے تک جا سکتی ہے، کیونکہ اس قیمت سے شاید IMF مطمئن نہ ہو اور بجٹ بھی جو ہے وہ سخت دینا پڑے گا۔ اور سوال یہ ہے کہ بقول مصطفیٰ نواز کھوکھر کے کہ عمران خان کی ناکامیوں اور ملک کو تباہی کے دھانے پر پہنچانے کا بوجھ اپنے سر لینے میں کیا حکمت ہے؟ یعنی کہ اگر بقول آپ کے عمران خان نے ملک کو تباہی کے دھانے پر پہنچا دیا ہے، عمران خان نے ناکام پالیسیاں اپنائی ہیں، تو آپ فریش مینڈیٹ لے لیں، آپ الیکشن لے کر جو ہے وہ دوبارہ کیوں نہیں آ جاتے فریش مینڈیٹ کے ساتھ، اور پھر اپنے نئے سرے سے کام کا آغاز کیوں نہیں کرتے؟ یہ سوال مصطفیٰ نواز کھوکھر سے آج پورا دن پوچھے جاتے رہے، اور بالآخر انہوں نے رات شہباز شریف کی تقریر کے دوران جب وہ تقریر کر رہے تھے تو ان کی جانب سے ایک اور ٹویٹ سامنے آیا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ The decision to go to IMF should be taken by a government with fresh mandate۔ جی ہاں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ IMF کے پاس جانے کا فیصلہ ایک ایسی حکومت کو کرنا چاہیے جس کے پاس فریش مینڈیٹ ہو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما مصطفیٰ نواز کھوکھر جو کہ بلاول بھٹو کے انتہائی قریب سمجھے جاتے ہیں، کیا وہ یہ سارے ٹویٹ بلاول بھٹو اور آصف زرداری کی مرضی سے ان کو اعتماد میں لے کر رہے ہیں؟ ہمارے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ یقینی طور پر ایسا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری اور آصف زرداری جنہوں نے خاصے بدلے لے لیے ہیں نواز لیگ سے اپنے ماضی کے سارے پرانے، اب وہ حالات کا جائزہ لینے کے لیے اپنے کچھ رہنماؤں کی جانب سے اس قسم کے ٹویٹ کروا رہے ہیں، اور اس ٹویٹ کے بعد ہمارے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ مسلم لیگ نواز کی صفوں کے اندر بے چینی ہے، اور بعض لوگوں سے رابطہ بھی کیا ہے کیبنٹ کے اندر شہباز شریف نے پیپلز پارٹی کے لوگوں سے کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر اس قسم کے ٹویٹ کیوں کر رہے ہیں۔ آئندہ آنے والے چند دنوں میں اتحادی ایک بار پھر بیٹھنے جا رہے ہیں، کیونکہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ 6 دن کے بعد وہ دوبارہ آ رہے ہیں۔ تو بظاہر آپ کو بڑے کانفیڈنٹ مریم اورنگزیب یا مریم نواز لگتی ہوں گی، لیکن اندر سے وہ یہ جنگ ہار چکے ہیں، اور ہمارے ذرائع کے مطابق مریم نواز نے ایک بار پھر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ زبیر عمر کے ذریعے رابطے کرنے کی کوشش کی۔ ان کی ایک کوشش تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ایک ایسی تصویر جو ہے وہ سامنے آ جائے کہ جس میں شہباز شریف بیٹھے ہوں، جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بیٹھے ہوں، اور جس میں موجودہ DGI جنرل ندیم انجم بیٹھے ہوں، اور ہم اس قسم کی کوئی چیز پوز کریں کہ یہ تمام تر ادارے جو ہیں وہ وزیر اعظم شہباز شریف کے پیچھے کھڑے ہیں۔ لیکن ان تمام تر چیزوں کو میں انہیں کوئی کامیابی نہیں مل سکی، اور اسی کامیابی نہ ملنے کے نتیجے میں جو مریم نواز کے قریبی ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ آج چند لوگوں سے، جن میں پرویز رشید بھی شامل تھے، ان کے ساتھ ملاقات میں وہ لال پیلی بھی نظر آئیں، اور لال پیلی وہ اس لیے ہو رہی تھی کہ ان کے جو قریبی لوگ ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے زرداری اور بلاول بھٹو کی مدد سے بہرحال اقتدار حاصل کر لیا، جس کے متعلق صرف وہ سوچ سکتے تھے۔ گزشتہ اپنی 40 سالہ سیاست میں شہباز شریف یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کبھی وہ پاکستان کے وزیر اعظم بنیں گے، اور یہ بھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ کبھی حمزہ شہباز اپنے بیٹے کو وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنائیں گے، کیونکہ پارٹی کے اندر یہ سوچ پائی جاتی تھی کہ مریم نواز ہی نواز شریف کی سیاسی وارث ہوں گی ان کے جانے کے بعد، اور نواز شریف اگر وزیر اعظم کے امیدوار نہ ہوئے تو آئندہ آنے والے الیکشن میں مریم نواز جو ہے وہ امیدوار ہوں گی۔ اس لیے وہ کیسز بھی اب ان کے اوپر جو ہے وہ ختم کروانے کے حوالے سے کوششیں کرتی رہیں، لیکن کریم قیاس اب جو نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ ان تمام تر ناکامیوں کے بعد اب اس خاندان کے اندر اختلافات ایک بار پھر تیزی سے ابھر کے سامنے آ رہے ہیں، اور مریم نواز کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ان تک یہ میسج پہنچایا جا چکا ہے کہ اب وہ یہ بات بھول جائیں کہ آئندہ وہ یا نواز شریف کبھی پاکستان میں اقتدار کی کرسی پر پہنچیں گے۔ ہاں، حمزہ شہباز اور شہباز شریف جنہوں نے ایک مرتبہ اس کرسی کا مزہ چکھنا تھا وہ مزہ انہوں نے چکھ لیا ہے، اور آئندہ جب بھی الیکشن ہوں گے نواز لیگ کو ان الیکشن کے اندر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں مکمل طور پر ناکامی سے دوچار ہونا پڑے گا۔ اور 28 منٹ کی یہ جو تقریر تھی شہباز شریف کی، اس کے اندر جو سب سے بڑی کہانی کھلی وہ کہانی یہی تھی کہ اتحادی اس وقت حکومت کی مدت پوری کرنے کے حوالے سے اور IMF کے پاس جانے کے حوالے سے قطعاً ایک پیج پر نہیں ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔